رؤية هلال عید الفطر کے سلسلے میں تھوڑا سا کچھ کنٹروورسی پیدا کر دی گئی ہے، جبکہ پورے ہندوستان میں کہیں بھی نہ شیعوں میں نہ اہل سنت میں کہیں بھی چاند نہیں دیکھا گیا اور کہیں تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ اور کرگل کے سلسلے میں کچھ اطلاعات ملی ہے، لیکن کرگل میں اس سے پہلے بھی علماء نے کرگل کی رؤیت کو یہاں لکھنؤ میں اس کے آس پاس میں نہیں مانا گیا اس کو، اور کیونکہ وہاں بہت اونچائی کے اوپر ہے تو وہاں تو وہاں لوگ گئے تھے تو وہاں وہ 4 بجے سے پہر میں بھی ان لوگوں کو چاند دکھائی دے گیا تھا، تو اسی وجہ سے وہاں سے علماء نے طے کیا کہ وہاں کی بات کو ہم نہیں مانیں گے۔ اور سیستانی صاحب کا جو نام لیا جا رہا ہے تو میرے سامنے ان کی انگلش کی بھی ویب سائٹ موجود ہے اور میرے سامنے ان کی عربی کی بھی ویب سائٹ موجود ہے، اس میں انہوں نے صرف اور صرف عراق کا نام لیا ہے، ہندوستان کا انہوں نے کہیں نام نہیں لیا ہے۔ اپنے اعلامیے میں آیت اللہ عظبہ سید حسینی سیستانی انہیں نے صرف اور صرف عراق اور منطقہ عراق کا نام ان کے اعلام میں ہے، ہندوستان پاکستان دیگر کسی علاقے کا ان کا نام نہیں ہے، لہٰذا یہ ان کی طرف جوڑا جا رہا ہے کہ انہوں نے ہندوستان کے لیے اعلان کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ حرکت ہو چکی ہے کہ ان کے نام سے اعلان کر دیا جاتا تھا، انہوں نے کہا کہ ہندوستان میں، بلکہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ انہوں نے کہا لکھنؤ میں چاند ہو گیا ہے، تو اب ظاہر نجف میں بیٹھ کے وہ لکھنؤ کا اعلان ظاہر ہے کہ ان کے لیے ممکن نہیں، پاسبل نہیں ہے ان کے لیے، تو یہ کئی بار ایسا کام ہو چکا ہے، لہذا یہ عید جو ہے کہیں بھی ثابت نہیں، اور خود سیستانی صاحب کی طرف سے کوئی اعلان نہیں ہے، کیونکہ میرے سامنے ان کے دونوں اعلانات انگلش کے بھی اور عربی کے بھی ان کی ویب سائٹ کے موجود ہیں، جس پہ انہوں نے صرف عراق اور منطقہ عراق کا نام لیا ہے اور منطقہ عراق میں ہرگز ہندوستان شامل نہیں ہے، لہذا یہ صرف ان کی طرف منسوب کر دیا گیا ہے بیان۔ اور بہت سے جو دوسرے جو مراجع ہیں اور دوسرے کچھ تہذیب ہیں ان کے جو وکیل ہیں وہ سیستانی صاحب کا نام لے کے سیستانی صاحب کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لہذا میں سمجھتا ہوں کہ پورے ہندوستان میں جو عید منائی جائے گی وہ انشاءاللہ پرسوں منائی جائے گی، 11 کو، یعنی 11 کو، ان شاء اللہ۔